بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم اسٹوڈنٹ۔ پوزیشن ہولڈرز کی موجیں لگی ہیں جی۔ حکومت پنجاب کی طرف سے اعلان کیا گیا ہے جی کہ پوزیشن ہولڈرز کو 5 لاکھ اور اس کے علاوہ 3 لاکھ اور 2 لاکھ ملیں گے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ تقریب کہاں ہونی ہے اور کن کن اسٹوڈنٹس کو یہ ملیں گی، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر دیکھ سکتے ہیں، یہ دنیا نیوز والوں کی خبر ہے جی، ٹھیک ہے، لیکن ابھی تک ہمارے پاس اس کی کوئی کنفرم اطلاعات نہیں ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ لوگ اس کو غور سے دیکھیں، پڑھ کے دیکھتے ہیں جی کہ کیا لکھا ہوا ہے۔ یہ لکھا ہوا ہے جی کہ میٹرک کے پوزیشن ہولڈرز کو 14 اگست پر انعامات ملیں گے۔ میٹرک کے وزیر اعلیٰ پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے کو 5 لاکھ، دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے کو ملیں گے جی 3 لاکھ، اور تیسری پوزیشن والے کو ملیں گے 2 لاکھ، ٹھیک ہے؟ اس کو اگر غور سے پڑھیں تو کہہ رہے ہیں جی کہ فیصلہ آباد میٹرک فرسٹ سالانہ امتحان میں پوزیشن حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات کے لیے لاکھوں روپے انعام کا اعلان کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف یوم آزادی پر ایک خصوصی تقریب میں انعام دیں گی۔ پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے کو 5 لاکھ روپے، دوسری اور تیسری کو پوزیشن حاصل کرنے والے کو 2 لاکھ ملیں گے۔ اور اس کے علاوہ ٹیچرز کے حوالے سے بھی اعلان کیا گیا ہے کہ ٹیچرز کو بھی 1 لاکھ ملے گا، لیکن یہاں پر لکھا گیا ہے کہ ٹیچرز کی نامزدگی پوزیشن ہولڈرز کریں گے، یعنی بچہ جس ٹیچرز کے نام کہے گا کہ انہوں نے اچھا پڑھایا تھا جی، بیسٹ ہیں، ان کی وجہ سے میری پوزیشن آئی ہے، تو اس کو بھی 1 لاکھ روپے انعام ملے گا، ٹھیک ہے؟ انہوں نے یہ بتایا کہ نوجوان ہمارا اساسہ اور مستقبل ہے۔ اللہ پاک جی سب کو خوش رکھے۔ یہ تھی خبر جی، دنیا نیوز والوں کی طرف سے خبر آئی ہے، لیکن ابھی تک اس کے حوالے سے کوئی نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا گیا۔ دوبارہ سے سن لیں کہ پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے کو 5 لاکھ، دوسری پوزیشن حاصل کرنے والے کو 3 لاکھ، اور تیسری پوزیشن حاصل کرنے والے کو 2 لاکھ روپے کا انعام دیا جائے گا۔ اسٹوڈنٹس امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔